सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं मोहम्मद एहसानुल्लाह। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, मरीम नवाज कहती हैं वज़ीर आज़म इमरान खान बताएं उन्हें शेरवानी पहनने की इतनी जल्दी क्यों थी। जबरदस्त टीम के नारे लगाने वालों ने तस्लीम कर लिया, बगैर तैयारी इक़्तिदार में आए। मर्दान में पीडीएम की रैली से खिताब करते हुए मरीम नवाज ने कहा, सियासी मुखालिफिन की बहनों और बेटियों को जेल में डाला गया। 200 अफराद पर मुश्तमिल मुआशी टीम कहां है? आपको हुकूमत चलाना नहीं बल्कि सिर्फ ताबेदारी करना आती है। बंदा करप्ट होने के बावजूद ईमानदार है क्योंकि ताबेदार है। वो सौगात जिसका नाम इमरान खान है, जो 2.5 साल के बाद आज 22 करोड़ की जिंदगियों से खेलने के बाद आज मर्दान के अवाम को बताता है कि मुझे बिजली का पता नहीं था, मुझे गर्दिशी कर्जों का पता नहीं था, मुझे करंट अकाउंट डेफिसिट का पता नहीं था, मुझे हुकूमत चलाने का पता नहीं था, मेरी हुकूमत चलाने की तैयारी नहीं थी। तुम्हारी हुकूमत चलाने की तैयारी तो नहीं थी, लेकिन 400 अरब का चीनी का डाका डालने की तुम्हारी पूरी तैयारी थी। तुम्हारी हुकूमत चलाने की तैयारी तो नहीं थी, मगर 225 अरब रुपए का आटे का डाका डालने की पूरी तैयारी थी। तुम्हारी हुकूमत चलाने की तैयारी नहीं थी, लेकिन 122 अरब का एलएनजी का डाका डालने की तुम्हारी पूरी तैयारी थी। हुकूमत चलाने की तुम्हारी तैयारी नहीं थी, लेकिन एलएनजी को देर से इंपोर्ट करके पाकिस्तानियों को महंगी गैस फराहम करने की तुम्हारी पूरी तैयारी थी। 1 करोड़ नौकरियां देने की तुम्हारी पूरी तैयारी नहीं थी, लेकिन अपने दोस्त जो तुम्हारे पर माल खर्च करते उनको बाहर से ला कर नौकरियां देने की तुम्हारी पूरी तैयारी थी ना मर्दान के भाइयों। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं कि पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं मुल्क पर जाली हुक्मरान मुसल्लत हैं, हम इस्लामाबाद जाएंगे और इन्हें घर भिजवाएंगे। हकीकी जमहूरियत के लिए मैदान में आए हैं। मर्दार में रैली से खिताब करते हुए मौलाना फजलुर रहमान का कहना था, नाहिल को हुकूमत करने का कोई हक हासिल नहीं है, नैब के एहतसाब का कोई एतबार नहीं, नैब एस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली बसाते खुद इसकी कोई हैसियत नहीं। मेरे मोहतरम दोस्तों, मेरे भाइयों, कौम ने आज जिस नाजायज, जिस नालायक और जिस नाअहल हुक्मरान के खिलाफ आलमी जिहाद बुलंद किया है, मुसलमान जब हक के लिए आवाज बुलंद करता है फिर उस वक्त तक नहीं बैठता जब तक या फतह हासिल न कर ले या उस रास्ते में शहादत का मकाम हासिल न कर ले। आज पूरी कौम कर्ब में है। नाजायज और जबरी तौर पर कौम पर मुसल्लत होने वाले पर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि उस पर मैं भी लानत भेजता हूँ और हर पैगंबर लानत भेजता है और पैगंबर की दुआ कबूल होती है। इंशाअल्लाहुल अजीज इन जाबिरों, इन आमिरों के खिलाफ अल्लाह की नुसरत आपके साथ है। हम तो कहते ही थे कि ये नाअहल हुकूमत है, ये नाअहल हुक्मरान है। अब तो परसों इसने खुद एतराफ कर लिया कि मेरे पास तो टीम ही नहीं है कि मैं अच्छी हुक्मरानी दिखा सकूं। मुल्क की मईशत को ठीक कर दूंगा, तब्दीली आएगी, नौजवानों को रोजगार दूंगा, मुल्क में शहद और दूध के नहर बहेंगे। अभी कहता है मेरे सामने जब आदाद शुमार पेश किए जाते थे तो मुझे तो आदाद शुमार का पता ही नहीं चलता था।
بلوچستان میں حکومت کو گھر بھیجنے کی دعوے دار پی ڈی ایم کی مرکزی پارٹی خود اختلافات کا شکار ہو گئیں۔ جے یو آئی کے اندرونی اختلافات مزید بڑھنے لگے۔ حافظ حسین احمد سمیت دیگر سینئر قیادت نے کے خلاف اقدامات بھی تیز کر دیے ہیں۔ بلوچستان میں متحدہ اپوزیشن کی کئی ماہ سے صوبے میں مخلوط حکومت کو گھر بھیجنے کا دعویٰ کر رہی تھی، ان دنوں خود ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ پی ڈی ایم کے کوئٹہ میں ہونے والے جلسے کے بعد نون لیگ کے صوبائی رہنماؤں نے مرکزی قیادت کے خلاف علم بغاوت کیا تو دوسری جانب جے یو آئی کے سینئر رہنماؤں مولانا محمد خان شیرانی اور حافظ حسین نے بھی مولانا فضل الرحمان پر سنگین الزامات لگا دیے ہیں۔ بلوچستان کی مخلوط حکومت میں شامل سیاسی جماعتیں اپوزیشن کے اندرونی اختلافات کو پی ڈی ایم کی ناکامی قرار دے رہی ہیں اور کہا کہ حکومت کو گرانے والے خود عوام اور اپنے کارکنوں کی نظروں میں گر رہے ہیں۔ اپوزیشن کا کہنا ہے کہ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت پی ڈی ایم میں شامل جماعتوں میں اختلافات کو ہوا دے کر حکومت کے خلاف جاری تحریک کو کمزور کرنے کی ناکام کوشش کی جا رہی ہے۔ آصف زرداری نے نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان سے ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے۔ سابق صدر کہتے ہیں سینٹ الیکشن سے قبل استعفے نہ دیے جائیں۔ استعفوں کے معاملے پر آصف زرداری نے نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان سے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ سابق صدر نے دو ٹوک موقف اپنایا کہ سینٹ الیکشن سے قبل استعفے نہ دیے جائیں، ضمنی انتخابات کے بائیکاٹ کے حق میں بھی نہیں ہیں۔ پی ڈی ایم مل کر سینٹ الیکشن لڑے تو 15 سے زائد نشستیں حاصل کی جا سکتی ہیں۔ فضل الرحمان نے جواب دیا کہ اس معاملے کو پی ڈی ایم کے سربراہی اجلاس میں حل کریں گے۔ سابق صدر آصف زرداری کے مطابق پیپلز پارٹی سینٹ اور ضمنی الیکشن میں حصہ لینے پر متفق ہے۔ نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان نے آصف زرداری سے ان کی صحت بارے بھی دریافت کیا۔ بلیٹن میں بات کریں گے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے سربراہ مولانا فضل الرحمان 27 دسمبر کو محترمہ بینظیر بھٹو کی برسی کے موقع پر لاڑکانہ میں ہونے والے جلسے میں شرکت نہیں کریں گے۔ ضلع امیر جے یو آئی لاڑکانہ مولانا ناصر محمود سومرو کے مولانا فضل الرحمان جے یو آئی کے مرکزی مجلس عاملہ کے اجلاس کے باعث محترمہ بینظیر بھٹو کی برسی کے موقع پر جلسے میں شریک نہیں ہوں گے۔ جے یو آئی کی صوبائی قیادت کو برسی کی تقریب میں مدعو نہیں کیا گیا ہے، لہٰذا جے یو آئی کے کارکن بینظیر کی برسی میں شرکت نہیں کریں گے۔ بینظیر بھٹو کی برسی خالصتاً پیپلز پارٹی کا شو ہے۔ تو دوسری جانب وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں حرام کی کمائی کا راستہ اختیار کرنے والے سیاستدان آج عبرت کا نشان بنے ہوئے ہیں۔ فوج سرحدوں کی محافظ اور پولیس شہریوں کی محافظ ہوتی ہے۔ چاہتا ہوں قوم پولیس کو پسند کرے۔ اسلام آباد پولیس لائنز میں پاسنگ آؤٹ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا جن سیاستدانوں نے غلط راستے سے پیسہ بنایا ان کے کسی کام نہ آیا، چوری کے پیسے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ سیاستدان جن کو اللہ نے اتنا موقع دیا، ملک کے سربراہ بنا دیے، اور ان کے سامنے بھی یہ دو راستے تھے، حلال کی کمائی بھی کر سکتے تھے اور بہت بڑی ایک عزت ہوتی ہے ملک کا سربراہ بننا، لیکن جس راستے پہ وہ نکل گئے آپ کے سامنے آج وہ عبرت کا نشان بنے ہوئے ہیں۔ ان کے پاس آج اتنا پیسہ ہے ان کو خود نہیں پتا کتنا پیسہ ہے، کبھی ہسپتالوں میں جا رہے ہیں، کبھی ملک سے باہر جا رہے ہیں، بچے باہر بھاگے ہوئے ہیں، کئی بچے کو جھوٹ بولنا پڑ رہا ہے باپوں کی چوری کو بچانے کے لیے۔ کیا فائدہ اس پیسے کا؟ یہ پیسہ اللہ کا عذاب ہے۔ تو میں آج آپ کو پھر یہ ایک چیز بتانا چاہتا ہوں کہ ساری یہ یاد رکھیں، کئی لوگ نماز پڑھتے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں وہ کیا مانگ رہے ہیں اللہ سے۔ جب نماز پڑھتے ہیں صرف ایک چیز مانگتے ہیں، اللہ ان کے راستے پہ لگا جن کو تو نے نعمتیں بخشی، یعنی آپ کا خوشی کا راستہ ہے۔ جو نعمتیں جب اللہ کسی پہ بخشتا ہے وہ سب اس کو تو اندر سکون مل جاتا ہے۔ اور جو راستہ ہم سمجھتے ہیں کہ آسان راستہ ہے، ہم دیکھتے ہیں لوگوں کو کہ بڑے بڑے محلوں میں رہ رہے ہیں، اصل میں ان کی اصلیت تو اندر کیا ان کے اوپر گزر رہی ہوتی ہے وہ اللہ جانتا ہے، عذاب ہوتا ہے۔ ہمارے بیرون ملک پاکستانی وہ سب سے بڑا اس ملک کا اثاثہ ہے، تو ان کو سب سے بڑا مسئلہ کیا ہوتا ہے کہ وہ جب اپنا باہر سے پیسہ پاکستان لے کے آتے ہیں، کوئی پلاٹ لیتے ہیں، کوئی گھر لیتے ہیں، یا قبضے ہو جاتے ہیں ان پہ، تو جب وہ گھر اور پلاٹ ہی نہیں لے سکتے وہ یہاں سرمایہ کاری کیسے کریں گے، فیکٹریاں کیسے لگائیں گے؟ تو وہی ذہن میں ڈال لیں کہ صرف اوورسیز پاکستانی اس ملک کو اٹھا سکتے ہیں، لیکن ان کا مسئلہ کیا ہے؟ ان کو اس وقت اعتماد نہیں ہے کہ ہمارا پیسہ، ہماری انویسٹمنٹ سیکیور رہے گی، سیف رہے گی، اور اس لیے پولیس کا بہت بڑا رول ہے اس پاکستان کو اوپر اٹھانے میں۔ سب سے پہلے تو یہ کہتا ہوں کہ جو آپ کی تنخواہیں پنجاب سے
بلیٹن میں آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید ہیں وزیر اعظم کی قیادت میں تمام چیلنجز سے سرخرو ہوں گے۔ عمران خان قوم کو تمام مسائل سے نکالیں گے۔ پولیس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب کرتے ہوئے شیخ رشید کا کہنا تھا اسلام آباد پولیس کی استعداد کار میں اضافہ کریں گے۔ وزیر اعظم نے سپاہی کو عزت دی ہے۔ سپاہی دھوپ گرمی سردی میں دن رات ڈیوٹی دیتے ہیں۔ چوکیاں لوگوں کو تنگ کرتے تھے، مری جانے والے لوگوں بیچاروں کو، ان کے سامان چیک کرتے تھے، اور بیچاری بہنوں اور بیٹیوں کے میرا مطلب ہے تلاشیاں لی جاتی تھی۔ صرف 3 چوکیاں رہ گئی ہیں۔ انشاءاللہ اس ECC میں جو گاڑیاں آپ IG صاحب نے مانگی ہیں وہ میں ٹیکنیکل گرانٹ میں مینج کر لوں گا تاکہ آپ پہ بوجھ نہ بنے۔ وزیر اعظم صاحب، میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ آپ کا وزیر ہوں، میں 15ویں وزارت کر رہا ہوں اور خدا کو گواہ بنا کے کہتا ہوں، اس لیے نہیں کہنا چاہتا کہ اللہ آپ کو بہت بڑی عزت دے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس اقتصادی، معاشی، سیاسی اس سارے مسائل سے آپ باہر قوم کو لے کے نکلیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ دنیا میں آپ کا ڈنکا بجے گا۔ میری جتنی آپ محنت کرتے ہیں یہ میرا ایمان ہے۔ ہمارے نسیم کھوکر صاحب زبردست سیکٹری ہیں۔ واجد ضیاء صاحب کے ساتھ میں نے پولیس میں بھی کام کیا ہے، اور دوسرے عامر بھی CDA 200 کنال انہوں نے صرف زمین دی ہے پولیس کے لیے، وہ 400 کروانی ہے آپ سے۔ میں شارٹ سویٹ اینڈ سمارٹ SSS ورکر ہوں، اور میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ یہ وزارت داخلہ 120 دن میں بدل جائے گی وزیر اعظم صاحب۔ اور آج جو آپ نے ایک تاریخی کام کیا ہے، کراچی سے لے کے تورخم تک۔ شبلی فراز کہتے ہیں PDM میں شامل مفاد پرست ٹولے کی سمتیں مختلف، منزلیں جدا ہیں، یہ سانج کی ہنڈیا اب بیچ چراہے پھوٹ رہی ہے۔ شبلی فراز نے کہا حکومت کے خلاف تحریک چلانے والوں کے خلاف تحریک چل پڑی، ذاتی مفاد کو فوقیت دینے والوں کو رسوائی کے سوا کچھ نہیں ملے گا۔ اپوزیشن کی انتشار کی سیاست میں ملک اور عوام کا بھلا نہیں۔ اللہ اپوزیشن کو توفیق دے کہ اسے کرسی کے بجائے عوام اور ان کے مسائل نظر آنا شروع ہو جائیں۔ انفارمیشن منسٹری ہم سمجھتے ہیں کہ جو سائبر کرائمز ہیں یا اور جو ہراسمنٹ ہے، یہ ساری چیزیں اس کا شکار بہت سے لوگ ہیں، اور یہ ایک ہمارے ہاں جو آج کل بدقسمتی سے جو ریپ اور اس قسم کی چیزیں اس کی بھی جو وہ ہے انٹینسٹی وہ بہت بڑھ گئی ہے۔ تو دیر از سم تھنگ سیریسلی رانگ، اور وہ جو ہمارے جو ریکوائرمنٹس ہیں ہمارے ملک کی، ہمارے معاشرے کی، ہمارے کلچر کی، اس کے اندر رہتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایک پورا ایک جامع قسم کی حکمت عملی اپنانی ہوگی، جس میں کہ جو منسٹری آف انفارمیشن ہے وہ بالکل حاضر ہے اور کئی ایشوز پہ کام بھی کر رہی ہے۔ خواتین جرنلسٹ جو ہیں ان کے لیے ہم نے بڑی ٹھوس قسم کی ہم نے قوانین میں پروویژنز دی ہیں، لیکن اگین the last comment I want to make کہ یہ اس سے صرف نہیں ہوگا۔ we have to have a bigger program and only then we'll be able to achieve what we are۔ وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی کہتے ہیں نیب قوانین میں تبدیلی کی گنجائش ہے، لیکن اس کے قوانین میں تبدیلی کے لیے اپوزیشن نے سودے بازی کی۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے کہا اپوزیشن کو استعفے دینے کا ڈرامہ بند کر دینا چاہیے، استعفے دینے ہیں تو پیپلز پھر اسمبلیوں کے اسپیکرز کو دیں۔ PDM کی بڑی جماعتیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ جو نشستیں ہو رہی تھیں اسپیکر صاحب کے رہائش گاہ پر، جس میں نون لیگ موجود تھی، پیپلز پارٹی کے لوگ وہاں موجود تھے اور تحریک انصاف کے لوگ بھی موجود تھے، ان نشستوں کا مقصد یہ تھا کہ ہم قانون سازی کریں جس قانون سازی سے پاکستان FATF کی گرے لسٹ سے باہر آ جائے، اور ہندوستان کا جو منصوبہ ہے پاکستان کو بلیک لسٹ میں دھکیلنے کا، اس میں وہ ناکام ہو جائے۔ جب نشستیں اور گفتگو کا آغاز ہوا کہ پیپلز پارٹی اور نون کی طرف سے یہ برملا مطالبہ کیا گیا کہ اگر آپ یہ قانون سازی چاہتے ہیں FATF کی تو ہمارے ساتھ نیب کے قوانین کی ترامیم میں بات کریں۔ 10 سال آپ حکومت میں رہے، جس میں 5 سال پیپلز پارٹی کے تھے، جس میں 5 سال مسلم لیگ نون کے تھے۔ آپ کو اس نیب کے قانون میں خرابیاں دکھائی دیتی ہیں تو آپ قانون سازی کے ذریعے اس میں ترمیم کرنے کی پوزیشن میں تھے۔ آپ نے اگر نہیں کی
तो ये गफलत आपकी है, हमारी नहीं है। अगर आप तरमीम चाहते हैं तो हम गुफ्तो शुनीद के लिए तैयार हैं, लेकिन ये फैटफ के साथ इसको मत जोड़िए। ये कौमी नौयत का मसला है। फिर जब गुफ्तगू आगे बढ़ी तो मैंने कहा आप बताइए, अपने मुतालबात, अपनी ख्वाहिशात तो सामने रखिए। तो फिर उन्होंने एक 34 नुकाती मसवदा मेरे सामने रखा और फिर उसकी कॉपीज करवाई गई और जितने उस कमेटी के मेंबरान थे उनमें तकसीम की गई। जब हमने बैठकर उस मसवदे का मुताला किया तो हमें उसमें से एनआरओ की बू आई और हमें ये दिखाई दिया कि ये एक जाती एजेंडा है जिसको बरूए कार लाते हुए ये कोई सौदा करना चाहते हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी सौदे के लिए तैयार न थी न है। आपको बताएं कि हुकूमत ने सेनेट इलेक्शन ओपन बेल्ट से कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दायर कर दिया। सदर ममलिकत ने शो ऑफ हैंड्स के मामले पर सुप्रीम कोर्ट की राय मांग ली है। सदर ममलिकत ने आर्टिकल 186 के तहत सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस भिजवाने की वज़ीर आज़म की तजवीज़ की मंजूरी दे दी है और रेफरेंस पर दस्तखत भी कर दिए, जिसके बाद हुकूमत ने सेनेट इलेक्शन ओपन बेल्ट से कराने के लिए रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दिया है। हुकूमती रेफरेंस में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि सेनेट इंतखाबात का तरीक़ा-ए-कार आयन में वाज़े नहीं है। सेनेट का इंतखाबात इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत कराया जाता है। सेनेट का इलेक्शन ओपन बेल्ट के तहत हो सकता है और ओपन बेल्ट से सेनेट इलेक्शन में शफाफियत आएगी। वफाकी हुकूमत का कहना है कि सेनेट में खुफिया बेल्ट से अरकान की खरीदो फरोख्त में मनी लॉन्ड्रिंग का इस्तेमाल होता है और खुफिया वोटिंग से सेनेट इलेक्शन के बाद शफाफियत पर सवाल उठाए जाते हैं। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून के तमाम अरकान पार्लियामेंट ने अपने इस्तीफे पार्टी क़यादत को जमा करा दिए। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए राना सनाउल्लाह ने कहा कि सूबाई और कौमी असम्बली के अरकान ने पार्टी क़यादत के फैसले पर लब्बैक कहा। बैरून मुल्क या बीमार अरकान ने भी अपने इस्तीफे भिजवा दिए हैं। अगले हफ्ते आइंदा की हुकूमत अमली के हवाले से जाती उमरा या मॉडल टाउन में इजलास होगा, जिसमें तमाम अरकान असम्बली को मदऊ किया जा रहा है। शहजाद अकबर कहते हैं सलीम मांडवी वाला जाती मफाद के लिए ओहदे का इस्तेमाल नहीं कर सकते। अपोजिशन चाहती है कि इनकी लूट मार माफी मिल जाए, इदारों को बदनाम करने नहीं देंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शहजाद अकबर ने कहा बरतानिया नवाज शरीफ के केस का जायजा ले रहा है। नवाज शरीफ को बरतानिया से लाने का मामला दूसरे कैदियों से मुख्तलिफ है। नैब कवानीन की तरमीम के ऊपर भी एक बात गढ़ी जाती है कि जी नैब के कवानीन में तरमीम होनी चाहिए। कोई भी कानून है उसमें तरमीम हो सकती है और होनी भी चाहिए वक्त और हालात के तकाजे के मुताबिक, क्योंकि जितने कवानीन हैं वो अवाम की भलाई के लिए बनते हैं। मसला ये है कि जिन लोगों ने ये तरमीम ड्राफ्ट की वो तमाम नैब के मुल्जमान हैं। एक एक शख्स जिसने इसके अंदर हिस्सा डाला वो तमाम नैब के मुल्जमान हैं। उनकी तरमीम क्या है? ये 34 तरमीम में से मैं आपको सिर्फ 4-5 बताऊंगा। इसमें से कुछ अजीबो गरीब किस्म की जिसके पीछे कोई मंतक भी नहीं है, फायदा है, बेनिफिशरीज आपको नजर आएंगे। मैं आपको बताऊंगा एक एक क्लॉज के पीछे कौन बेनिफिशरी खड़ा है। यानी कि नैब का कानून का इतलाक 1999 से पहले के अदवार में ना किए जाए, यानी कि कंप्लीट वाइट वॉश। 85 वाले गैर जमाती इंतखाबात जहां से सब लोग ये समझते हैं कि हमारी सियासत में छांगा मांगा और पैसा शामिल हुआ, वो दौर निकाल दें। उसके बाद वो जो म्यूजिकल चेयर थी पीपल्स पार्टी और नून लीग की हुकूमत आई गई, वो दौर निकाल दें। वो तमाम दौर वो है जिसके अंदर कर्जे माफ करवाए गए, स्टेट इंस्टीट्यूशंस को किया गया, वो सब खत्म कर दिया जाए। 85 के बाद ये सब लोग जो सियासत में आए, मेरा आज दावा है कि 85 से पहले इन सब लोगों के असासे देख लें कि इनकी बैलेंस शीट कितनी थी और 99 में इनकी बैलेंस शीट देख लें। अब ये चाहते हैं कि ये 99 से हमारी बैलेंस शीट शुरू करें, क्योंकि हमने जो 85 से लेके 99 तक कमाया है उसको हलाल कर दें। तो जितने केसेस इनके ऊपर इल गॉटन वेल्थ के हैं, गैर कानूनी पैसा और असासजात बनाने के हैं, उसके ऊपर एक। तो दूसरी जानब डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडीवाला ने मुशीर दाखिला बैरिस्टर शहजाद अकबर पर तनकीद करते हुए कहा है कि पार्लियामेंट के काम में मुदाखलत न करें। मसला सियासी हुकूमत का नहीं बल्कि इदारों के काम करने का है। डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडीवाला का इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि 1.5 साल से चेयरमैन सेनेट को लिख रहा हूँ। शहजाद अकबर कैसे कह सकते हैं कि सेनेट के फोरम को इस्तेमाल ना करूँ? क्या सड़कों पर जाकर इजहार करूँ? वो होते कौन हैं?
ہیں جو کہیں سینٹ کا فارم استعمال نہ کروں اور چیئرمین سینٹ کو دوبارہ لیٹر لکھوں گا, سینٹ اجلاس کی دوبارہ ریکوزیشن کروں گا. ابھی معاملہ ختم نہیں ہوا. یہاں وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ٹی ٹوڈے خبر سب سے پہلے. یہ امنگ, یہ جذبے, صرف ٹی وی ٹوڈے پر. ویلکم بیک. بریک کے بعد آپ کو اپڈیٹ کریں کہ بزدار سرکار اپنے ہی وزراء کو سہولتیں دینے سے قاصر. یاور عباس اور خیال احمد کاسترو کو سٹاف گاڑی اور پروٹوکول سے محروم. خیال احمد کاسترو کو آفس ملا نہ گاڑی, سٹاف بھی نہ مل سکا. فیاض الحسن چوہان نے ابھی تک کلچر آفس پر قبضہ جما رکھا ہے. آپ کو اہم خبر سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ بزدار سرکار اپنے ہی وزراء کو سہولتیں دینے سے قاصر ہے. اسی پر مزید تفصیلات حاصل کریں گے. نمائندہ ٹی وی ٹوڈے علی طارق ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں. علی طارق بتائیے گا, تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. جی, بزدار سرکار نے اپنے ہی وزراء کو سہولیات دینے سے جو ہے قاصر نظر آتی ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ لاہور میں پنجاب کابینہ میں شامل ہونے والے نئے 2 وزراء جو ہیں وہ پروٹوکول سے محروم ہیں. ابھی تک صوبائی وزیر بیت المال یاور عباس بخاری اور وزیر کلچر خیال احمد کاسترو کو سٹاف گاڑی اور پروٹوکول ابھی تک نہیں مل سکا ہے. اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ایک ہفتہ گزرنے کے باوجود بھی خیال احمد کاسترو کو نہ ہی آفس ملا ہے نہ ہی سٹاف ملا ہے. موجودہ وزیر ثقافت الحمرہ میں فیاض الحسن چوہان سے آفس جو ہے واپس حاصل کرنے کے لیے کوشاں ہیں, لیکن ابھی تک نہ ہی ان کو جو کمرہ ہے وہ دیا گیا ہے, نہ ہی گاڑی دی گئی ہے اور نہ ہی وہ جو وزراء کو پروٹوکول دیا جاتا ہے وہ ہی دیا ہے. پیر کو خیال احمد کاسترو کو محکمہ پریزنٹیشن دی جائے گی, لیکن وزیر ثقافت آفس سے محروم ہے ابھی تک. جی بہت شکریہ علی طارق, آپ ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے کہ بزدار سرکار اپنے ہی وزراء کو سہولتیں دینے سے قاصر ہے. یاور عباس اور خیال احمد کاسترو کو سٹاف گاڑی اور پروٹوکول سے محروم کر دیا ہے. آگے بڑھیں گے. آپ کو بتائیں کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کہتے ہیں کسانوں کے جائز مطالبات کو پورا کرنے کے لیے ہر فورم پر آواز بلند کی. کسانوں کو خوشحال کرنا وقت کی ضرورت ہے. اسپیکر پنجاب اسمبلی کہتے ہیں کرونا وائرس کی وبا ختم ہوتے ہی ضلع راولپنڈی کا دورہ اور ورکر کنونشن سے خطاب کروں گا. پاکستان مسلم لیگ پنجاب میں بلدیاتی الیکشن میں بھرپور حصہ لے گی اور عوامی خدمت کا جذبہ رکھنے والی شخصیات کو ترجیح دی جائے گی. چودھری پرویز الہی نے کہا کہ کارکن ہماری جماعت کا قیمتی اثاثہ ہیں. دورے کے دوران نہ صرف کارکنوں سے ملاقات کروں گا بلکہ ان کے جائز مطالبات بھی پورے کیے جائیں گے. دوسری جانب عاظم سماتی کہتے ہیں پاکستان ریلوے کا خسارہ بہت زیادہ, ریگولائزیشن حل نہیں ہے. قومی ادارہ دہائیوں سے ملک کا پیسہ کھا رہا ہے. شیخ رشید احمد نے ریلوے میں بھی بہت کام کیا اور آگے بھی کام جاری رہے گا. ریلوے کے نئے منصوبوں کی تکمیل سے پاکستان مزید مستحکم ہوگا. عاظم سماتی نے کہا کہ ریلوے کے نئے منصوبوں پر 2021 میں کام شروع کیا جائے گا. نئے منصوبے کے تحت ازبکستان اور افغانستان کے صدور نے بھی دستخط کر دیے ہیں. وزیر اعظم عمران خان نے بھی اس منصوبے پر جلد کام کے آغاز کی ہدایت کر دی ہے. یہ منصوبہ ML1 کے بعد دوسرا بڑا منصوبہ ہوگا. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ریلوے میں بہتری لائی جائے. چیئرمین پاک سرزمین پارٹی مصطفیٰ کمال کہتے ہیں کمزور حکومت کو MQM کی صرف 6 سیٹوں کا سہارا ہے. یہ استعفے دیں, باہر آئیں تو حکومت ان کی بات مانے گی. پریس کانفرنس کرتے ہوئے مصطفیٰ کمال نے کہا کہ پاک سرزمین پارٹی شہر کو لاوارث نہیں چھوڑے گی. MQM ایجنٹ ہے, تھی اور رہے گی. عمران خان کی وفاقی حکومت فیل ہو گئی ہے. سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت عمران خان چلا رہے. مردم شماری کو جس کے اوپر یہی پارٹیاں کورٹ میں گئی ہوئی ہیں, اس کو کل کیبنٹ نے اپروو کر دیا کہ بھائی اسی کو فائنل مان لو اور آگے پاس آن کر دیا, وہ منظور ہو جائے گا. MQM نے کیا تیر مارا ہے, اختلافی نوٹ ڈال دیا بیوقوف بنانے کے لیے. اختلافی نوٹ سے ان کی مردم شماری رک جائے گی. اس سے بڑا ظلم کراچی والوں کے ساتھ ہو نہیں سکتا کہ تم 3 کروڑ کی آبادی کو آدھی گنو.
مجھے اسکول کے پیسے کم ملیں گے, مجھے دواؤں کے پیسے کم ملیں گے, مجھے پانی کم ملے گا, مجھے سارا جو نظام ہے کراچی کا وہ تباہ برباد ہو جائے گا. اس لیے میں کہتا ہوں کہ جب تک اس شہر کا چوکیدار نہیں بدلو گے جو کہ چوروں کے ساتھ مل کر تمہیں لوٹ رہا ہے, کراچی والوں, جب تک تمہارا یہ شہر محفوظ نہیں رہ سکتا. 35 سالوں سے ایم کیو ایم اقتدار کے مزے لوٹ رہی ہے. ابھی اس کو بولنا تھا وہاں پر, ان دونوں مسائل پہ کیبنٹ میں پی آئی اے شفٹ ہو رہا ہے اور مردم شماری ایکسپٹ کر لی گئی. ابھی اس کو ریزائن کرنا چاہیے تھا. اتنی کمزور حکومت جو کہ صرف ایم کیو ایم کے 6 سیٹوں سے چل رہی ہے, اگر یہ اس حکومت سے کوئی بات نہیں منوا سکتے تو پھر یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. اور اب بات قاتل وائرس کی. کرونا کی دوسری لہر خطرناک ہونے لگی. لاپرواہی اور بے احتیاطی نے کورونا کو بے قابو کر دیا ہے. 24 گھنٹوں میں مزید 83 مریضوں کے انتقال نے خطرے کی گھنٹیاں بجا دیں. اموات کی تعداد 9557 ہو گئی. مزید 2142 افراد میں کورونا کی تشخیص سے مریضوں کی تعداد 4,63,000 ہو گئی. 4,15,000 سے زائد مریض صحتیاب ہو چکے. 37,905 مریض زیر علاج ہیں. پاکستان میں کورونا سے ایک روز میں 83 مریضوں کا انتقال ہو گیا. پنجاب میں 3,732, سندھ میں 3,379, خیبر پختونخوا میں 1,563, بلوچستان میں 179, گلگت بلتستان میں 99, آزاد کشمیر میں 211 اور اسلام آباد میں 394 مریض انتقال کر چکے. 24 گھنٹوں میں مزید 2,142 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی ہے. پنجاب میں 1,33,000, سندھ میں 2,06,500, خیبر پختونخوا میں 55,811, بلوچستان میں 18,000, گلگت بلتستان میں 4,832, اسلام آباد میں 36,483, آزاد کشمیر میں 8,040 مریض ہو چکے. مزید آپ کو بتائیں کہ دنیا بھر میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 17,27,000 ہو گئی. مریضوں کی تعداد 7,85,00,000 ہو گئی ہے. 5,53,00,000 مریض صحتیاب ہو چکے ہیں. موضوع کورونا وائرس کے باہر جاری. امریکہ اور یورپ میں تاحال کورونا کو کنٹرول نہ کیا جا سکا. امریکہ میں 3,31,000, برازیل میں 1,88,000, بھارت میں 1,47,000, میکسیکو میں 1,19,000, روس میں 52,500, فرانس میں 61,700 اور سعودی عرب میں 6,148 اموات ہو چکی. الخدمت فاؤنڈیشن لاہور نے مسیحی بھائیوں کے لیے کرسمس کے موقع پر فوڈ اینڈ ونٹر پیکج پر بی جی فاؤنڈیشن کی چیئرپرسن کو پیش کیا. الخدمت فاؤنڈیشن لاہور کے صدر عبدالعزیز عابد اور نائب صدر انجینئر احمد حماد رشید نے چیئرپرسن بی جی سے ملاقات کی اور انہیں کرسمس کی مبارکباد پیش کی. عبدالعزیز عابد نے کہا, الخدمت فاؤنڈیشن بلا رنگ و نسل اور مذہب خدمت کا سلسلہ جاری رکھے گی. لاہور میں کرسمس کی تحائف مسیحی بھائیوں میں تقسیم کیے جا رہے ہیں. انجینئر احمد حماد رشید نے کہا, الخدمت فاؤنڈیشن نے انتہائی مشکل حالات میں دکھی انسانیت کی خدمت کی ہے. اور اب خبریں عالمی منظرنامے سے. عالمی افق سے سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ عراق میں نہتے شہریوں کے قتل عام میں ملوث بلیک واٹر کے 4 کرندوں سمیت 15 افراد کو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے معافی دے دی. ڈونلڈ ٹرمپ نے بدنام زمانہ بلیک واٹر کے ان کرندوں کو بھی معافی دے دی جنہوں نے 2007 میں بغداد میں شہریوں پر اندھا دھند فائرنگ کر دی تھی. فائرنگ کے نتیجے میں 9 سالہ بچے سمیت 14 عراقی شہری جاں بحق ہو گئے تھے. اسرائیلی انتظامیہ نے دعویٰ کیا ہے کہ ایک اور بڑا مسلم ملک انہیں تسلیم کرنے والا ہے, لیکن وہ ملک پاکستان نہیں. اسرائیلی وزیر کے مطابق تل ابیب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی مدت اختیار اور اقتدار کے آخری ایام میں 5ویں اسلامی ملک کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کرنے کے لیے کام کر رہا ہے. امریکہ کی جانب سے اس ملک کے نام کا اعلان کیا جائے گا جو اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لانے کے لیے معاہدے کے ایک بنیادی ڈھانچے کا خواہاں ہے. یہ ایک امن معاہدہ ہوگا. اسرائیلی وزیر نے کہا کہ ایک ملک خلیج ہے لیکن وہ سعودی عرب نہیں, دوسرا ملک مشرق میں ایک بڑا مسلم اکثریتی ملک ہے لیکن وہ ملک پاکستان نہیں.
मजीद आपको बताएं कि इसराइल में बजट पर जारी डेडलॉक हुकूमत को ले डूबा। पार्लियामेंट तहलील करके नए इंतखाबात का ऐलान कर दिया गया। नेतन्याहू की हुकूमत बजट पास करने में नाकाम रही, जिस पर ऐसा डेडलॉक पैदा हुआ जो हुकूमत को ही ले डूबा और नेतन्याहू की इत्तेहादी हुकूमत खत्म कर दी गई। मार्च में नए इंतखाबात का ऐलान किया गया है। इसराइल में 2 साल में चौथी बार इंतखाबात होंगे। नेतन्याहू को कोरोना वायरस के हवाले से किए जाने वाले इक़दामात पर भी तनकीद का सामना था। फ्रांस और बरतानिया में कोरोना के बायस लगाई जाने वाली सफरी पाबंदियां नरम कर दी गईं। दोनों ममालिक में बहरी, फजाई और जमीनी सफर दोबारा शुरू करने पर इत्तफाक हो गया है। फ्रांस और बरतानिया में अशिया की तरसील की बहाली का मुआहदा तय पा गया। बरतानवी शहरियों को फ्रांस में दाखिले की भी इजाजत मिल गई, ताहम दाखिले से पहले कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट पेश करना होगी। नई शराइत फ्रांसीसी और यूरोपीय यूनियन की शहरियों पर भी लागू होगी। नाज़रीन, तुर्की में अर्तुगरुल गाजी के शहर सोगोद से $6 अरब के सोने के ज़खायर दरियाफ्त हुए हैं। तुर्की के ज़राई शोबे के सरबराह के मुताबिक वस्त मगरबी तुर्की के इलाके सोगोद से तकरीबन 100 टन सोने के ज़खायर दरियाफ्त हुए हैं। सोने की मिकदार का अंदाज़ा 35 लाख औंस यानी 99 टन लगाया गया है और इसकी कीमत $6 अरब से ज़ायद बनती है। आइंदा 2 बरस में इन ज़खायर से हासिल किया गया सोना तुर्की की मईशत का हिस्सा बनना शुरू हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं कि जर्मनी में पाकिस्तानी तारिकीन वतन की मस्जिद के नायब इमाम को कत्ल कर दिया गया। जर्मन सूबे बॉडन में पाकिस्तानी तारिकी वतन की कायम करदा मस्जिद अल मदीना के 26 साला नायब इमाम शाहिद नवाज को कत्ल कर दिया गया। मकतूल का ताल्लुक गुजरात से था। शाहिद नवाज अपनी अहलिया के हमरा दराए फिल्स के करीब मौजूद थे कि नामालूम अफराद ने दोनों पर सलाखों से हमला कर दिया। हमला इस कदर शदीद था कि शाहिद नवाज मौके पर ही दम तोड़ गए, जबकि उनकी अहलिया चोट लगने से जमीन पर गिर के बेहोश हो गई। फ्रांस में फायरिंग से 3 पुलिस एहलकार हलाक हो गए हैं, 1 जख्मी हो गया है। पुलिस एहलकार वस्ती फ्रांस में घरेलू झगड़े की शिकायत पर एक जगह पहुंचे। खातून को बचाने की पुलिस एहलकारों की कोशिश के दौरान एक शख्स ने फायरिंग कर दी। 3 पुलिस एहलकार मौके पर ही दम तोड़ गए, जबकि 1 जख्मी हो गया। बरतानिया में पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई करने वाले भारतीय चैनल पर 20,000 पाउंड जुर्माना आयद कर दिया गया है। बरतानवी मीडिया वॉच डॉग ऑफ कॉम ने भारतीय टीवी रिपब्लिक के मेजबान अर्नब गोस्वामी पर जुर्माना आयद किया है। बरतानवी मीडिया वॉच डॉग के मुताबिक भारत के रिपब्लिक टीवी के मेजबान अर्नब गोस्वामी के प्रोग्राम में पाकिस्तानियों के खिलाफ जज्बात को उभारा गया। जुर्माना आयद करने वाले बरतानवी इदारे के मुताबिक ऐसे प्रोग्राम पाकिस्तानियों की जान के लिए खतरे का बायस बन सकते हैं। पाकिस्तानी निजात बरतानवी सियासतदान वाजिद खान हाउस ऑफ लॉर्ड्स के रुकन तैनात हो गए हैं। मलका बरतानिया ने वाजिद खान की तैनाती की मंजूरी दे दी। वाजिद खान लंका शायर के इलाके हर बरने से रुकन हाउस ऑफ लॉर्ड्स तैनात हुए हैं। वाजिद खान बतौर रुकन यूरोपियन पार्लियामेंट भी जिम्मेदारियां अंजाम दे चुके हैं। उन्हें अपोजिशन के सबसे कम उम्र लॉर्ड होने का एजाज भी हासिल हुआ है। उनका ताल्लुक पाकिस्तान के जिला गुजरात की तहसील खारिया से है। मुत्तहिदा अरब अमारात में मामूली जराइम के मुकदमात का फैसला 1 दिन में करने का फैसला किया गया है। मामूली जराइम पर इंतजामी अदलिया 1 दिन में 50 फैसले कर सकेगी। गदागरी, खुदकुशी, मामूली बदकारियों के मुकदमात 1 रोजा अदालतें सुनेंगी। इसके अलावा छुपकर फोन कॉल सुनना, दूसरों को परेशान करना, खानदानी झगड़े, कब्रिस्तान की बेहुरमती, ट्रैफिक और वीजा कवानीन की खिलाफ वर्जियों के मुकदमात के फैसले भी किए जा सकेंगे। और अब खबरें खेल के मैदानों से। ऑलराउंडर शादाब खान पहले टेस्ट मैच से बाहर हो गए। जफर गोहर को स्क्वाड में शामिल कर लिया गया। शादाब खान ने न्यूजीलैंड के खिलाफ तीसरे T20 मैच के बाद अपनी बाईं टांग में तकलीफ की शिकायत की, जिसके बाद शादाब का MRI स्कैन करवाया जाएगा।
रिपोर्ट के बाद ही उनकी इंजरी की असल नोयत सामने आएगी कि उन्हें क्रिकेट में वापसी के लिए कितना वक्त दरकार है। दूसरी जानब इंजरी का शिकार कौमी टेस्ट टीम के कप्तान बाबर आजम और इमाम उल हक ने हल्की ट्रेनिंग शुरू कर दी। दोनों खिलाड़ियों ने इंजरी के 10 रोज बाद ट्रेनिंग का आगाज किया। वर्ल्ड चैंपियन आमिर खान मार्च अप्रैल में फाइट करेंगे। पाकिस्तानी निजात बरतानवी बॉक्सर आमिर खान का हरीफ अमेरिका या यूरोप होगा। बॉक्सर आमिर खान ने कहा कि बॉक्सिंग की प्रमोशन के साथ अपनी ट्रेनिंग पर भी फोकस कर रहा हूं और मार्च या अप्रैल में फाइट करने का इरादा है। उनका हरीफ कौन होगा ये अभी तय नहीं हुआ। कोरोना वायरस की वजह से रोजमर्रा जिंदगी मुतासिर हुई है। और अब खबरें एंटरटेनमेंट की दुनिया से। नाज़रीन, बर्रे सगीर की कोयल कानों में रस घोलती आवाज मलका तरन्नुम नूर जहां को बिछड़े 20 बरस बीत गए। गीतों को मुदभरी आवाज से लाजवाल कर दिया।